بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. احباب ذوالوقار، اس میں کوئی شک نہیں کہ پوری کائنات میں دلائل کے ساتھ کتاب و سنت کی بینات کے ساتھ حق پر اگر کوئی قوم ہے تو امت مسلمہ ہے، مگر حق پہ ہونے کے باوجود قرآن مجید سینوں میں محفوظ ہونے کے باوجود کتب احادیث کو پڑھنے پڑھانے کے باوجود آج جدھر دیکھے مصائب کا اور مسائل کا شکار صرف مسلمان ہی کیوں ہیں؟ اس حوالے سے چند اہم اور ضروری گزارشات. مجھے یہ بھی ادراک ہے کہ آپ دو دن سے لگاتار علماء کرام کی نصیحتیں خطابات سنتے چلے آ رہے ہیں. انسان ہے، تھک بھی جاتا ہے، لیکن دنیا کی وہ ساری تھکاوٹیں تب بھول جائیں گی جب اللہ موت کے وقت قبر میں نشر اور حشر میں آرام عطا فرما دیں گے. اور اگر وہاں معاملہ برعکس ہو گیا تو دنیا کی ساری آسائشیں وہاں کام آنے والی نہیں ہیں. بھائیو، سب سے پہلی چیز کہ امت مسلمہ آج مسائل سے گھری ہوئی کیوں ہے اور مسائب کا شکار کیوں ہے؟ کہ یہ لوگ اللہ سے وعدہ کر چکے ہیں خالص عقیدے کا، کافر نے وعدہ نہیں کیا. جو آپ کی بات شروع سے ہی نہ سنے، رشتہ نہ جوڑے، اس سے دکھ نہیں ہوتا، وقتی ہوگا. لیکن کوئی رشتے کا وعدہ کر کے، ارادہ کر کے، پھر رشتہ جوڑ کے دکھ دے تو اس کا یہ دکھ تکلیف دہ ہوتا ہے. ہم نے اللہ سے لا الہ الا اللہ کہہ کے، لا الہ الا اللہ کہہ کے پھر جو حشر کیا ہے اس جملے کا، جب تک ہم اپنی منافقت ختم کر کے مخلص بن کے اس جملے کو نہیں نبھائیں گے، اللہ بھی اپنا وعدہ پورے کرنے والے نہیں. اللہ وعدہ کی خلاف ورزی نہیں کرتے، لیکن اللہ کا وعدہ تھا کہ غلبہ تمہارا ہے، وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم صحیح معنوں میں مومن بن کے آؤ گے
کامیابیاں، آسانیاں، آسائشیں تمہارے لیے ہوں گی، لیکن لا الہ الا اللہ کہہ کے اس وقت امت مسلمہ، غیروں کی بات نہیں کرتے، صرف امت مسلمہ، لا الہ الا اللہ، ایک اللہ کی وحدانیت، توحید کا اقرار کر کے جتنے ٹکڑے اس نے کیے ہیں شاید غیروں نے نہ کیے ہوں۔ آپ ابھی سن رہے تھے ختم نبوت کے حوالے سے کہ یہودیوں نے کوئی ڈائریکٹ اپنا نبی کھڑا نہیں کیا، عیسائیوں نے اپنے کسی شخص کو پیش نہیں کیا، مجوسیوں نے کوئی اپنا فرد کھڑا نہیں کیا، لیکن قربان جاؤں جنہوں نے محمد رسول اللہ کہہ کے محبوب سے وفاؤں کے تذکرے کر کے وعدے اور پختہ ارادے کیے تھے، فرد ملا تو انہی میں سے ملا، اور اگر اسے ماننے والے ملے تو وہ بھی امت مسلمہ سے ملے، توحید کے حوالے سے اور سنت کے حوالے سے ہماری منافقت جب تک ختم نہیں ہونی رسوائیاں اور ذلتیں بھی ختم ہونے کا نام نہیں لیں گی۔ لہذا پہلی گزارش کہ آپ اور میں لوگوں کو چھوڑے اپنے اپنے گھر میں اپنی اپنی زبان کی حد تلک، اپنے وجود کی حد تلک، اپنی فیملی اور اپنے خاندان کی حد تلک کم از کم پہلی چیز توحید میں منافقت چھوڑ دیں۔ لا الہ الا اللہ، یہ چار چیزوں میں اگر آپ اپلائی کر لیں کبھی بھی انشاءاللہ کبھی بھی دنیا کا کوئی فرد آپ کو اپنے رب کے خلاف کھڑا نہیں کر سکتا۔ پہلی چیز لا الہ الا اللہ، آپ نے جب بھی دین لینا ہے، دین کی بات لینی ہے، شریعت کے بارے میں کوئی گفتگو سننی ہے یا کرنی ہے، تو ایک ہی گزارش کہ پوچھ لیں کہ کیا یہ بات اللہ نے آسمان سے اتاری ہے۔ لا الہ الا اللہ کا معنی ہے لا الہ الا اللہ کہ تمہارا رب، تمہارا الہ، تمہارا معبود، تمہارا حاکم جب وہ اللہ ہے تو پھر تمہارے بارے میں اس سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ لہذا دین کے حوالے سے اگر کوئی بندہ بات کرے، کوئی بات سنے، کرنے والے کی ذمہ داری ہے کہ وہ بات وہی والی ہے تو کرے، توحید پہ مبنی ہے تو گفتگو کرے، اگر سنت کے حوالے سے آسمان سے منزل من اللہ ہے تو کرے بسم اللہ، اور اگر کوئی سننا چاہتا ہے تو الا للہ الدین الخالص، خالص دین کو سننے کی عادت بنائیں اور خالص دین سنانے کی عادت بنائیں، اور خالص دین ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ نے آسمان سے نازل کیا ہے۔ جب ہمارے پاس اتنا ہی تھا، بھلے صحابہ کمزور تھے، غریب تھے، معمولی تھے، اللہ نے ان کو عزت بخشی تھی۔ اور دوسری چیز، آپ دنیا میں یک جان تبھی بن کے رہ سکتے ہیں جب اس جان کے حوالے سے تعلیمات خالص وحی کی لیں گے، وگرنہ دنیا آپ کو لڑا لڑا کے مار دے گی۔ اس وقت مسلمانوں کے جتنے گروہ ہیں ان کے اندر یہ ذہن بنایا جا رہا ہے کہ دوسرے کو مارو گے تو جنت ملے گی، فلاں فلاں کو قتل کرے گا تو جنت ملے گی۔ لوگوں نہیں، جس نے ایک جان بھی حق کے بغیر اس کو مارا وہ پوری انسانیت کا قاتل ہے۔ ہم تو تلوار کے نیچے آ کے بھی کوئی کلمہ پڑھے تو اس پہ بھی وار نہیں کرتے، کیونکہ وار کیا تھا وقت کے صحابی نے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی تکلیف اس وقت محسوس کی تھی، اور جو کہا تھا کہ کیوں مارا اور جواب ملا تھا جی تلوار کے ڈر سے کلمہ پڑھا ہے، تو جواب آیا تھا
کیا تُو نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا؟ آج گھر گھر میں جو جنگ ہے، جو جانی دشمن ہے، جو قبیلے، جو برادریاں آپس کے اندر، یہ بڑا ہے وہ چھوٹا ہے، اسے مار دیا جائے، اسے زندہ رہنے کا حق نہیں۔ باپ بیٹے کا دشمن، اولاد والدین کی دشمن۔ تو بھائیو، شریعت نے تو جانوں کو محفوظ کیا تھا، پھر یہ کون سی تعلیم ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے آج میں اور آپ ایک دوسرے کے جانی دشمن بنے ہوئے ہیں؟ خاندانوں میں لڑائیاں، قبیلوں میں لڑائیاں، برادریوں میں لڑائیاں، اور ایک گاؤں کی دوسرے گاؤں سے لڑائی، شہروں کی شہروں سے لڑائیاں، صوبے صوبوں کے دشمن، ملک ملکوں کے دشمن۔ پتہ اس کے پیچھے کیا ہے؟ کہ ہم نے وہ تعلیم نہیں لی کہ جو فارس سے آنے والے سلمان کو سلمان و منا اہل البیت کہہ دیتی ہے، اور حبشے سے آنے والے جناب بلال کو رنگ کے تفاوت کے باوجود اور شکل اور صورت وہ والی نہ ہونے کے باوجود جو حجاز کی ہے وہاں کا سردار اور سید بنا دیتی ہے۔ کاش کہ وہ تعلیم لیتے، آج آپ کی اور میری جانیں محفوظ ہوتی۔ اور تیسرے نمبر پہ، جب تلک وہ تعلیم نہیں لیتے جو آسمان سے اتری ہے، آپ کی اور میری معاشی جنگ ختم نہیں ہونی۔ آپ دیکھیے، ہم پریشان ہیں کہ ڈالر 170 سے ہو کر کے موڑا ہے، 155.50 یہاں پہ ہے، سونا بلندیوں کو چھو رہا ہے، ضرورت کی ہر چیز پہنچ سے دور ہو گئی ہے۔ اور کل ہی کی جو رپورٹ آپ دیکھ رہے تھے کہ ایشیائی ممالک میں سب سے مہنگا ترین ملک ہے، تو میرا کلمے کی بنیاد پہ حاصل ہونے والا پاکستان بن گیا ہے۔ پوری دنیا میں جگ ہنسائی ہے تو امت مسلمہ کی ہے، پسپائی ہے تو ان کی ہے، غربت ہے تو ان میں ہے، اور تھرڈ ورلڈ گنا جائے تو ان کو گنا جائے۔ سبب کیا ہے؟ رزق اللہ کے ہاتھ میں اور رازق اللہ ہے۔ کائنات کی ہر چیز، معیشت کو مضبوط کرنے والی بھی ذات اللہ کی ہے، کمزور کرنے والی بھی ذات اللہ کی ہے۔ جب تک ہمارا یہ یقین نہیں بنتا، ہم بے شک اپنے بچوں کو میٹرک تک پڑھا لیں، آئی کام، بی کام، ایم کام کروا لیں، انہیں اکنامیکلی بڑے ماہر ترین انسان بنا لیں، اچھے سے اچھے ڈپلومے دلوا لیں، ان کو ٹریڈ، بزنس، کاروبار، تجارت، منڈیاں، بہت کچھ مہیا کر دیں، جب تلک دو چیزیں ان کے دل میں نہیں آتی۔ التاجر الصدوق الامین، صدوق جو اس کے پاس ہے سچائی کے ساتھ بتائے اور پیش کرے، اور جو اس نے تنہائی میں بھی بنانی ہے، لوگوں کو دینی ہے، وہ امانت کے ساتھ بنائے کہ جو میں نے کہنا ہے وہ دینا ہے، جو کہنا ہے وہ دینا ہے، اور جو چیز دے رہا ہوں وہی بولنی ہے۔ جب یہ دو چیزیں آتی ہیں تو قوموں کی معاشی حالت اللہ بہتر بناتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ جانوں کے دشمن نہ ہوں۔ جہاں جان خطرے میں ہو وہاں مال بھی لوٹ لیے جاتے ہیں، اور جہاں مال اہمیت اختیار کر جائے پھر وہاں جان کی ویلیو نہیں رہتی۔ یہ دو تین دن پہلے کی خبر، عارف والا کے قریب کمیر، وہاں سے ایک بینک سے نکلتے ہوئے بزرگ، ہاتھ میں بیگ اور چند پیسے اس میں، پیچھے سے آ کے نوجوان کھوپڑی میں فائر کر کے گرتے ہی بیگ پکڑ کے جاتا بنے۔ کتنے ٹکے نکلے ہوں گے بیچ میں سے؟ کیا انسان کی جان کی اتنی ہی ویلیو ہے کہ اپنی معاش کو مضبوط کرنے کے لیے، اپنی جیب کو بھرنے کے لیے دوسرے کی جان لے لی جائے؟ اپنی جیب میں پیسہ ڈالنے کے لیے جھوٹ بول کے اللہ کے ساتھ شرک کی دعوت دی جائے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت کے ہوتے ہوئے پھر بدعات کو، رسومات کو، خرافات کو صرف اس لیے رواج دیا جائے کہ میری دو ٹائم کی روٹی پوری ہو جائے؟ یہ وہ دھوکے ہیں جو ہم نے خود کو دیے، یہ وہ منافقت ہے جو ہم نے کی ہے۔ اور بھائیو، چوتھی چیز، لا الہ الا اللہ پڑھنے والا مر تو سکتا ہے مگر اپنی عزت اپنے ہاتھوں خراب نہیں کرتا، اپنی عزت اپنے ہاتھوں خراب نہیں کرتا۔ اللہ نے پہلی قوموں کو سزائیں دی تھی کہ اپنے ہاتھوں سے خود کو مارو۔
دنیا میں سب سے بدترین سزا انسان اپنے ہاتھ سے خود کو مارے، اپنے مال کو اپنے ہاتھوں سے اجاڑے، اور اپنے ہی گھر میں فساد، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، اور اپنے ہی ہاتھ سے اپنی ماں، اپنی بہن، اپنی بیٹی، اپنی بہو، اپنی بیوی کی عزت لوٹے۔ بھائیو آپ کہیں گے یہ میں کیسا جملہ بول رہا ہوں، کوئی ایسا بھی ہے جو اپنی ماں کی عزت لوٹے گا؟ جی، غیر کرتے تو دکھ نہیں تھا کیونکہ ان میں رشتوں کی پہچان نہیں ہے، لہذا انہوں نے ہر رشتے پہ اپنے خوبصورت رنگین اداؤں کو دکھا کے اپنوں کو ننگا کر کے اس کو بیچ کے روٹی کھائی ہے، اور ان کی روٹی روزی چل رہی ہے۔ سب سے زیادہ اس وقت جس انڈسٹری کے اوپر ان کا اعتماد ہے یا ان کو پیسہ مل رہا ہے، اور وہ دنیا میں ہر سیکنڈ کے اندر کلک ہو کے ان کو جو ہے وہ پیٹ ان کے بھر رہی ہے، وہ فحاشی، عیاشی، بدماشی اور اپنی عزتوں کو لوٹنے کا، لیکن ان میں تو رشتوں کی پہچان نہیں۔ حضرات، آپ اور میں اب تک اپنی امی ہوا جان کو جانتے ہیں، اپنی امی جان سیدہ ہوا کو مانتے بھی ہیں، جانتے بھی ہیں، اور اپنے باپ اور دادا جناب آدم علیہ السلام کو تسلیم کرتے ہیں۔ وہ قوم تو کہتی ہے ہم ڈارون کے نظریے کے مالک ہیں، ہمارا ابو تو بندر تھا، ہم تو ایسے نہیں ہیں۔ تو جو قوم رشتوں کی اقدار کو جانتی ہو، والد کو، والدہ کو، بیٹی کو، بہن کو، بیوی کو، بہو کو سمجھتی ہو، اگر ان کے پاس بھی یہ حرکتیں شروع ہو جائیں تو منافقت کی انتہا ہوتی ہے۔ آپ دیکھیے، یہ نیو ایئر نائٹ غیروں کی تھی، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، سال کے آخری مہینے کی آخری رات کا آدھا حصہ تیاری میں، نئے سال کی پہلی رات کا آدھا حصہ عیاری میں، مکاری میں، فحاشی میں، شباب میں، شراب میں، کباب میں، زنا میں، جرم میں، آوارگی میں، بے حیائی میں۔ تیرے میرے ملک میں کوئی غیر نہیں کر رہا، ہم ہی کر رہے ہیں، ہمارے ہی نمائندے ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، راضی رہے رحمان بھی، خوش رہے شیطان بھی۔ تو یہ منافقت رب کو گوارا نہیں ہے۔ اور پھر جنوری میں یہ کر کے دیکھتے ہیں، فروری میں ویلنٹائن کون کر رہا ہوتا ہے؟ وہ تو کر کے مر گیا، اس کو آج عروج کس نے بخشا ہے؟ ہاتھوں ہاتھ کس نے لیا ہے؟ یہ گلاب اگا کون رہا ہے؟ ان کو کاٹ کے مارکیٹ میں لا کون رہا ہے؟ ان کا سٹاکسٹ کون بنا ہوا ہے؟ اور ان کو خریدنے والا کون ہے؟ بازاروں میں لا کے بیچنے والا، منڈیاں سجانے والا کون ہے؟ اور پھر پیکنگ کرنے والا کون ہے؟ پیسے جیب سے نکال کے دینے اور لگانے والا کون ہے؟ لینے والا اور لے کر کے اپنی ہی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی گلی محلوں اور بازاروں میں پیش کرنے والا کون ہے؟ اور چپ کر کے کون بیٹھا ہوا ہے؟ کوئی غیر نہیں، تیرا رب عزتوں والا ہے، اور عزت تو مسلمان کی ہوتی ہے۔ جب مسلمان ہی اپنی عزتوں کا لٹیرا بن جائے، اور جب باڑ فصل کو کھانے لگ جائے، تو پھر فصل کا اللہ حافظ ہوا کرتا ہے۔ پھر مسائل نہ بنے تو کیا بنے، مصائب نہ اترے تو کیا اترے۔ اللہ تعالی کافروں کو شاید اتنی بڑی سزا نہیں دیتے جتنی منافقوں کو دیتے۔ مدینے کے منافق تو برے تھے کہ نماز پڑھتے تھے، آپ کا ساتھ نہیں دیتے تھے۔ کیا آج ہم چھوڑ دیں دو منٹ کے لیے غیروں کو، اپنے گریبان میں جھانکیں، لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد، محمد الرسول اللہ تسلیم کر لینے کے بعد، لائیے مجھے پاکستان کا کوئی شہر دکھائیے جس میں اللہ کی مسجدوں کے مد مقابل کوئی نہ کوئی دربار یا مزار نہ ہو جہاں لوگ اپنی امیدیں لے کے نہ جاتے ہوں۔ کوئی شہر بتائیے۔ منافقت نہیں تو کیا ہے؟ اللہ کا گھر کس لیے تھا؟ اللہ اکبر کے لیے، کہ اللہ تو ہی سب سے بڑا ہے، کوئی کام پڑے گا تو تیرے پاس۔ اللہ اکبر کہہ کے اشہد اللہ الہ الا اللہ بھی کہا تھا، اللہ سر کٹ سکتا ہے مگر تیرے در کے علاوہ کہیں اور نہیں رکھیں گے، کہا بھی ہے، منافقت بھی کی ہے، اور پھر ہم نے یہ بھی بولا کہ اللہ تو ہی رازق، تو ہی خالق، تو ہی مالک،
सना भी पढ़ी, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका भी बोला, व तबारक कस्मू का भी कहा, व तआला जद्दू का भी बोला, वला इलाहा गैरुक भी कहा। गद्दियां फिर गैरों की जो है वो बना के बैठे, सज्जादा नशीन भी बने, झोलियां भी फैलाई, बच्चियों को भी लेके गए, इज्जतों को भी लेके गए, औलादों की उम्मीदें भी वहां रखी। ये सब कुछ क्या है? मुनाफकत नहीं तो और क्या है? अल्लाह के घर जो है वीरान होते हैं और वो घर आबाद होते हैं। बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से नौमीदी, मुझे बता तो सही और काफरी क्या है? ये हम अपनाए हुए हैं और उम्मीद रखते हैं, अल्लाह वादे पूरे नहीं करता। अल्लाह के वादे हमने तोड़े। इन चार चीजों में खुद को देखे भाइयों, छोड़िए कोई शिया होगा होगा, सुन्नी होगा होगा, ये वहाबी है होगा, वो देवबंदी है होगा, मान लिया। अरे कभी पता तो कर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, क्या ये सब की अजानों में जुमला नहीं है? अल्लाहु अकबर, क्या ये हर बंदा अपनी अजान में नहीं कहता? इसी जुमले पे कायम होके अपने दीन को रब्बे किबरिया के साथ जोड़ के तौहीद वाला वही वाला खालिस कर ले, अल्लाह ताला तुझे पहले दिन फिर से दे देगा। और दूसरी चीज जो कही थी, हम एक दूसरे की जान के दुश्मन कैसे बने हुए हैं आपको पता ही नहीं है। जितने इस वक्त मेडिकल स्टोर्स हैं हमारे, जितनी फार्मेसी हैं, जितने हमारे हेल्थ सेंटर्स हैं जो सेहत के नाम पे बने हैं, जितने हमारे रूरल हॉस्पिटल्स हैं इलाकाई देहाती, जितने शहरी बड़े से बड़े, ये सब एक सामान रख के बैठे हैं तेरे लिए मेरे लिए, जो हम मस्जिद में जिक्र भी नहीं कर सकते मगर वहां खुलेआम बिक भी रहा है, खरीदा भी जा रहा है, लिया भी जा रहा है। और ये जिनको आप कंडोम कहते हैं, ये गुब्बारों के नाम पे हजरात, हाँ हाँ, किसने बनाया, कौन लेके आया, कहां से बन के आया? वइदल मऊदत सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन कुतिलत, आसमान से शरीयत उतरी थी, किसी भी जान को जिसको रब ने बनाया है तुम्हें मारने का हक नहीं है। कौन मार रहा है? ये डीएनसी कौन करवा रहा है? ये जितनी चीजें मैंने कही हैं चारों लाजिम मलजूम है। आपको पता है जब बंदा किसी की इज्जत लूटता है तो उसे हक हलाल की जगह से पैसा साइड पे करना पड़ता है, जिना के लिए दौलत पैसा माल गलत जगहों से कमा के, गलत तरीकों से लाके, गलत जगहों पे पहुंचा के, उनसे उम्मीदें बांध के, अपनों के हक मार के, जायज को छोड़ के नजायज पे आके, फिर जब जो है आवारगी इन रिश्तों में घूमती है, फिर कोई कदर नहीं रहती कि मामू कौन है, भांजी कौन है। चलिए इदारों में फतवे देख दिखाऊं मैं आपको, कौन सा इदारा है जहां ये फतवे नहीं पूछे गए? बाप और बेटी का ताल्लुक हराम का, ससुर और बहू का मामला, बहनोई और साली का मामला, भाई और बहन का मामला, गैरों के मामले, घर घर चकला। इल्ला मन रहमा रब्बी, मेरा घर सिर्फ अच्छा है बाकी सबके घर बुरे हैं, ये सारी दुनिया बैठ के तबसरे करती है। जब ये होता है ना, पैसा गलत लगता है, इज्जत लूटती है, तो उसके नतीजे में बच्चों को मारा जाता है, बच्चे मरते हैं और हम कहते हैं ये हराम का है। बच्चा तो हराम ही नहीं था, हमारे रवैये हरामी है और ये आदत हमें डाली काफिर ने, हमने कबूल कर ली। उसने सोशल मीडिया दिया राबते के लिए, कम्युनिकेशन के लिए, लो हमने कबूल कर लिया। हमने मुस्बत इस्तेमाल छोड़ा, मनफी को बढ़ा डाला, घर घर में हालात बना डाले। अगर इन तीनों चीजों से कोई चीज रोक सकती थी, बेहयाई से, फहाशी से कुछ चीज रोक सकती थी, दौलत को गलत जगहों पे जाए करने से कुछ चीज रोक सकती थी, किसी की जान लेने से, तो वो दीन था, दीन खालिस भी हमारे पास नहीं था, तो फिर रोके कौन? फिर मुनाफकत है, फिर चलने दीजिए, फिर जूते खाइए, फिर बच्चों को मरने दीजिए, फिर जो है वो डीएनसी होने दीजिए, अस्पतालों के कचरे में आने दीजिए, शापरों में पैक और बंद फेंके हुए इन जो है वो लाशों को उठाइए,
پیسوں کی خاطر مرتے ہوئے لوگ دیکھیے ایک دوسرے کو جو ہے وہ اکنامیکلی دبانے مٹانے کے لیے چور دروازے کھلتے ہوئے دیکھیے، کہیں جوا ہے، کہیں سود ہے، کہیں دھوکہ ہے، کہیں فراڈ ہے، کہیں چوری ہے، کہیں ڈاکے ہیں، سبب کیا ہے؟ منافقت ہے، لا الہ الا اللہ بھی پڑا۔ یہ کام غیر مسلم کرتے تھے، مسلمان نہیں کرتا تھا، مگر ہم ماشاءاللہ حالت کیا ہے، غیروں کی کیا بات کروں، اپنوں کو چائے پلانی تھی تو جو دودھ لے کے آئے تھے وہ پھٹ گیا تھا، کہا ڈبے کا منگوا لیتے۔ تو مہمان نے جب یہ سنا کہ ڈبے کا دودھ منگوایا جا رہا ہے تو کہتے ہیں کہ نہیں چائے نہیں پینی ہم نے۔ ہم نے کہا جی خیریت، کہا ہم یہ کاروبار کرتے ہیں۔ ہم نے کہا پھر تو بہت بہتر ہے۔ کہنے لگے جی نہیں، معذرت اللہ کے لیے، اس سے بہتر ہے کہ ہمیں خالی سادہ پانی پلا دیں، یہ والی چائے نہیں پیئیں۔ انہوں نے جو لفظ بولے، شرم آتی ہے کہ یہاں پر بولوں، کہ جس طریقے سے جس میں 1% بھی دودھ کی کوئی چیز اور آئٹم نہیں ہے، سب کچھ ہے مگر دودھ نہیں، بک رہا ہے۔ اور ماشاءاللہ ہمارے گر کے پھینٹ بھی پوری آئے، ملائی بھی اور بلائی بھی موٹی آئے، اور لوگ چیک کر کر کے ملے۔ تو پھر اس طرح کی قوموں کو جنہوں نے دھوکے، قوم شعیب اللہ نے مٹائی تھی، اسی وجہ سے پہلی قوموں پہ عذاب آئے تھے، انہی وجہ سے وہ سب کر بھی رہے ہیں اور اللہ سے شکوے بھی کرتے ہیں، پتہ نہیں اسی اللہ دا کی بگاڑ دا۔ یہی بگڑا ہے جو قوم اپنی عزت محفوظ نہ رکھ سکے، جان محفوظ نہ رکھ سکے، ان کے اندر غیرت کا مادہ ختم ہو جائے، اور جن کے اندر جو ہے، اور غیرت بھی ہو تو بڑی منفرد ہے۔ کیسی غیرت ہے؟ بھائی وہی کام کرے تو زبردست، عاشق ہے محب ہے۔ اگر بہن وہی کام دوسرے گھر میں جو یہ کسی اور کی بہن کے ساتھ رویے رکھے ہوئے ہیں تو پھر یہ غیرت مند ہو جاتا ہے۔ جس قوم کے لینے کے پیمانے اور دینے کے پیمانے مختلف ہو جائیں، ویل للمطففین، تباہی ہے، بربادی ہے، ہلاکت ہے اس قوم کے لیے جو لینے دینے کے ماپ بدل لیں۔ لوگوں سنیے، ہم نے ماپ بدلے، پیمانے بدلے، ناپ بدلی، اصول بدلے۔ خود لینا ہے تو خالص چاہیے، خالص چاہیے، دینا ہے جیسا مرضی دے دیجئے۔ آپ دیکھیے، مجھے عزت کی ضرورت ہے، سارے میری عزت کریں، لیکن میں جس وقت دل کرے گالی دے لوں، تھپڑ مار لوں، برا بھلا کہہ لوں، اور کسی پہ تہمت لگا دوں، قذف لگا دوں، میں کسی کو جو ہے وہ اس دنیا کا بدترین شخص کہہ دوں، بے ایمان کہہ دوں، آوارہ کہہ دوں، جو من میں آئے کہوں، لیکن مجھے عزت چاہیے۔ ویل للمطففین، بربادی اور ہلاکت ہے اس قوم کے لیے کہ جو اپنے پیمانے بدل کے بیٹھے۔ اہلن و سہلن مرحبا، ہم اپنے دلوں کے مہمان، اپنے شیخ، اپنے مکرم حضرات، ان کو اہلن و سہلن بھی کہتے ہیں، علماء، اللہ کی زمین کے اوپر دین کی حفاظتوں کے اور اس کی سرحدوں کے نگران ہوتے ہیں، اللہ ان کی نگرانیاں فرمائے اور حفاظتیں فرمائے، ان کی محنتوں اور کاوشوں کو قبول کرے۔ تو حضرات ذوالوقار، جس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، مت دھوکہ دے خود کو، اللہ وعدے پورے کرنے والے ہیں، مگر لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ پڑھ کے نہ ہم دین خالص لینے کو تیار، نہ دینے کو تیار۔ آپ دیکھ لیں، یہ چار چیزیں جب ہم نے پڑھی تو اس کے بعد اگلی چیز بڑی اہم ہے۔ جو قوم اپنے بچوں کو، اپنی نرسری کو، اپنے عقائد اور اپنی عقیدتیں اور اپنے آداب نہیں دے سکتی، ناکام ہو جائے، اس کو دنیا میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہوتا۔ اگر رہنا ہے تو غلام بن کے رہیں، اور غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر۔ آپ یقین کریں، حق تو یہ تھا کہ بچہ جب پیدا ہو، پیدا ہونے کے بعد جب ہوش سنبھالے، ہوش سنبھال کر کے جب وہ امتیاز کی عمر میں آئے، صحیح اور غلط میں پہچان کر سکے، تب تک اسے اس کی زندگی کا مقصد مل چکا ہو،
اور وہ صرف اور صرف اتنا تھا کہ تمہیں پتہ ہو کہ تم نے اپنی زندگی رب کی بندگی میں کیسے گزارنی ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، لیکن افسوس کہ ہمارا بچہ جوان ہو جاتا ہے، شادیاں ہو جاتی ہیں، بچے ہو جاتے ہیں، اسے زندگی اللہ کی بندگی میں گزارنے کا شعور تو بڑی دور کی بات ہے، اسے بدی ہی چیزوں کا بھی علم نہیں سکھا پاتے، کیونکہ جن اداروں میں جس تعلیم کے پیچھے للچائی نظروں سے بھاگ رہے ہوتے ہیں اور اسی کو ہی زندگی کا متمع نظر سمجھ لیا ہے، اور نوکری چاکری کے چکر میں دن رات ایک کر دیتے ہیں، رٹے سسٹم لگا کے اکیڈمیز میں جا کے بڑے بڑے ہیوی بیگ اٹھا کے کتابوں کے جو ہے وہ اپنے اوپر لاد کے سب پڑھا دیا، نہیں پڑھا سکے تو رب کا قرآن نہیں پڑھا سکے، مصطفیٰ کا فرمان نہیں پڑھا سکے، کہ جس میں پتا ہو کہ میرے ذمے حقوق کیا ہیں، میرے فرائض کیا ہیں، میرے حقوق کیا ہیں، میرے ذمے فرائض کیا ہیں۔ دو ہی چیزیں نہیں سکھا سکے، اور لوگ کتنی سکھانا چاہتے ہیں، مدارس میں دیکھ لیں، شوال میں اس دفعہ جو داخلے ہوئے ہیں، جا کر کے کسی کالج اور یونیورسٹی میں، کسی پرائمری اسکول، ہائی اسکول میں، وہاں بھی داخلے چیک کریں، اور کسی دینی ادارے میں، اور اوپر سے اللہ بھلا کرے ہم نے اپنے ہاتھوں کی کمائی، جن کے ہاتھوں پہ رکھی، اور جن سے امید تھی کہ ہماری غربت ختم ہوگی، معیشت ٹھیک ہوگی، معاش درست ہوگی، روٹی اور لقمے جو ہیں وہ کچھ آسانی سے مل جائیں گے، کچھ عزت مل جائے گی، دنیا میں کوئی نام اور شہرت ہوگی کہ ہاں مسلمانوں کا کوئی خطہ ہے اور یہ باقی ہیں۔ جب ہم نے ان کو اپنے ہاتھوں سے چنا اور اپنے ووٹ دے کے انتخاب کیا ہے، جتنا انہوں نے ستایا ہے شاید ہی کسی نے ستایا ہو۔ حضرات، دینی ادارے اور دینی مدرسے جن کا اپنا تشخص، اپنا امتیاز، اپنا طرز تعلیم، اپنا میڈیم، اپنی لینگویج، اپنے اصول، اپنے ضوابط، اپنے قواعد، آسمان سے اتری ہوئی تشریح اور اس کا ایک ایک لفظ، ایک ایک حرف، وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کو بھی انگلش میڈیم کر دیجئے، کیونکہ سب کچھ انگلش میں ہے، سب کچھ انگلش میں ہے۔ ان مدارس نے ملک کو ترقی نہیں کرنے دی۔ میں نے دنیا میں ایسے لم یبوج، ایسے بے شعور پڑھے لکھے لوگ نہیں دیکھے تھے کہ مدارس نے ترقی روکی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ مساجد، یہ مدارس، انہوں نے ترقی روکی ہے۔ میں حیران ہوں، میں دنیا کے ایک بیک ورڈ علاقے صحرا کے اندر پیدا ہو کے بھی سوچ رکھتا تھا کہ میں نے ڈاکٹر بننا ہے، اور میں سوچ رکھتا تھا کہ مجھے چاند پہ جانا ہے، میں نے سائنسدان بننا ہے، میں نے ٹیکنالوجی کو عروج دینا ہے، میں نے کہکشاؤں میں جانا ہے، میں نے گلیکسیز کے سینوں پہ قدم رکھنے ہیں، میں نے ملکی ویز میں جانا ہے۔ میرے ساتھ جتنے ساتھی تھے کوئی بھی مدرسے میں نہیں آیا، صرف میں ان میں سے اکیلا آیا۔ چلے میں تو اس وجہ سے نہیں جا سکا کہ مدرسے میں تھا، اس نے مجھے ترقی نہیں کرنے دی، میرے ساتھ کے سارے ساتھی تو دوسری سائٹ پہ ہیں، ان میں سے تو کوئی چاند پہ نہیں گیا، نہ کہکشاؤں پہ گیا، نہ نظام شمسی پہ اس نے ڈیرے ڈالے، اسی زمین پہ بیٹھے ہیں اور یہیں پہ ہیں۔ حضرات، ہاں اگر یہ مدارس، یہ مساجد، ان کی تعلیم، ان کی تربیت ہر فرد کو ملتی، کم از کم حقوق اور فرائض کا پتہ ہوتا کہ اللہ کا حق کیا ہے، ہمارا فرض کیا ہے، پیغمبر کا حق کیا ہے، ہمارا فرض کیا ہے، صحابہ کے حقوق کیا ہے، ہمارا فرض کیا ہے، تابعین کے حقوق کیا ہیں، ہمارا فرض کیا ہے، فقہا کے حقوق کیا ہیں، ہماری ذمہ داری کیا ہے، محدثین کے حقوق کیا ہیں، ہماری ذمہ داری کیا ہے، علماء کے حقوق کیا تھے، ہماری ذمہ داری کیا تھی، والدین کے حقوق کیا تھے، ہم نے ان کے لیے کیا کرنا تھا، اساتذہ کے جو ہیں وہ حقوق کیا ہیں، ہم نے کیا کرنا تھا، حکمرانوں کے حقوق کیا ہیں، عوام کی ذمہ داری کیا ہے، اور حکمرانوں کی ذمہ داری کیا ہے، عوام کے حقوق کیا ہیں۔ جب یہ پڑھے ہی نہیں ہے، جو جس کے دل میں آتا ہے وہ ڈگ ڈگی بجاتا ہے، چار دن کے لیے، دو دن کے لیے مداری لگاتا ہے، لوگوں کو جو ہے وہ اچھے ہنسی خواب دکھاتا ہے، لوٹتا ہے، لے کر کے چلا جاتا ہے، لوگ دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ حضرات، یہ سلسلہ تبھی تک رہنا ہے جب تک آپ اور میں اپنے بنیادی حقوق سے واقف نہیں، اس علم کو اپنے بچوں کو نرسری میں، بچپن میں، جوانی میں نہیں دیتے۔ تیری جبی پر نشان پڑا تو کیا پڑا، کوئی ایسا سجدہ کر کے زمین پر نشان پڑے؟ آپ دنیاوی علم رکھ کے سجدے کر گئے، نمازیں پڑھ گئے، لیکن اگر نماز قائم نہیں ہو سکی،
زکات کی ادائیگی کا سسٹم وہ کتاب و سنت کے مطابق نہیں بن سکا. صدیاں گزر گئی تیرے میرے علاقے میں کانفرنس سے ہوتی اگر بیت المال مضبوط نہیں ہو سکا اور کوئی ہونے بھی نہیں دیتا. اور پھر کہتے ہیں کہ جناب لے گئے یہ مدرسے لے گئی مسجدیں انہوں نے کیا. ہاں ہاں جو سسٹم تم نے متعارف کروائے ہیں رائج کروائے ہیں جن کو اربوں کھربوں کے بجٹ دیے ہیں اور جن کو کرپشن مافیا کا ہیڈ اور امام بنایا ہے جن کو شلٹر دیے ہیں جن کو سہولتیں دی ہیں کبھی اپنے اعتراضات کے کیمرے کا رخ اس طرف بھی کر کے دیکھیے آپ کو جتنے چور ڈاکو آوارہ لوگ ہیں وہیں پہ نظر آئیں گے. لیکن اپنی جان چھڑانے کے لیے اور اپنی ناکامیوں پہ پردہ ڈالنے کے لیے جو بھی اٹھتا ہے یا اسے قرآن نظر آتا ہے یا حدیث نظر آتی ہے یا توحید نظر آتی ہے یا میرے مصطفیٰ کا دین نظر آتا ہے یا دین سے جڑے ہوئے جو چند لوگ رہ گئے وہ نظر آتے ہیں آپ کو ٹوپی رومال اور یہ داڑیاں نظر آتی ہیں. نہیں, منافقت کی اس انتہا کے دور میں جب تک خلوص اور اخلاص پیدا نہیں ہوگا تب تلک آپ کچھ نہیں کر سکتے. لہذا اللہ کے لیے گزارش ہے کہ ان دو چیزوں کو سمجھیے. اور تیسری اور آخری چیز کہ حقوق میں سر فہرست آپ کا منہج, آپ کا عقیدہ, آپ کی توحید, آپ کی سنت, آپ کے معاملات, آپ کے مسائل, مسائل کا حل, پھر وسائل اور وسائل کا حلال اور حرام ہونا, جب تک آپ یہ نہیں جانتے پھر دنیا میں جتنی مرضی حسین زندگی گزار لو, اچھے ٹاؤنوں میں جا کے جگہ لے لو, ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بیٹھ جاؤ, ایک خوبصورت مزین قیمتی گلاس لا کے اس میں زہر کے دو قطرے وہ ملا دیجئے, رنگین بنا دیجئے, اور دوسری طرف سادہ گلاس میں پانی دے دیجئے اور کٹورے میں مٹی کے کٹورے میں پانی رکھ دیجئے. حضرات ایک شخص بھاگ کے اس رنگین خوبصورت گلاس کو پکڑے کہ بڑا زبردست ہے, خوبصورت ہے, بڑا نمایاں ہے, بڑا مزین ہے, بہت زبردست لگ رہا ہے, میزبانی اور مہمانی کا تقاضا ہے, اس کو لیا جائے, پروٹوکول ہے, اللہ کی قسم اسے روکا جائے, اس میں زہر ہے, جان بوجھ کے پیے گا تب بھی خطرہ, لاشعوری میں پی جائے تب بھی نقصان کا باعث, اس سے کہیں بہتر ہے وہ کٹورے میں پڑا ہوا سادہ پانی پی لے, اس کے وجود کو سکون مل جائے گا, تراوت مل جائے گی, اور ایک صحت والا پہلو ہوگا. یہ دین 1400 سال پرانا تمہیں بھلے لگتا ہے اور اس کے اندر تمہیں ہزار خامیاں نظر آتی ہیں, تمہیں جو ہے یہ بہت دکی انوسی لگتا ہے, یہ توحید تمہیں بھاتی نہیں, یہ سنت تمہیں جو ہے وہ اچھی نہیں لگتی, لیکن پھر بھی اس قوم کا حل اسی میں ہے جیسے امام مالک رحمہ اللہ نے خلاصہ نکالا تھا. اے لوگو, کوئی قوم جتنی مرضی ترقیاں کر جائے تب تلک کامیابی کے منہ نہیں دیکھ سکتی جب تلک وہی نہ اپنائے جو اس امت کے اوائل نے اپنایا تھا, اور وہ اللہ کی توحید تھی, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت, آپ کی طریقت اور آپ کی سیرت تھی. بات کو انہی چیزوں پہ ختم کرنا چاہتا ہوں. جلسے سن سن کے ان دو تین مہینوں میں قوم نے تھک جانا ہے, علماء ان کی صحت ڈاؤن, کوئی بیمار کوئی کسی طرح, لیکن عملی زندگی میں جب ہم دیکھنے جائیں گے تو جلسے زیادہ ہوں گے, تقریریں زیادہ ہوں گی, تحریریں زیادہ ہوں گی, مجلے بہت ہوں گے, اخبارات, بیانات, خطابات, الفاظ, جملے بڑے بڑے زبردست ملیں گے. لیکن کیا میں نے آپ کو چھوڑیے, میں خود سے پوچھتا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی کو کتنا تبدیل کیا بیان کر کر کے, اور آپ نے سن سن کے یہ جس دن سوالیہ نشان حقیقی طور پہ ہم لے کے بیٹھ گئے کھانے کی میز پر اپنے بچوں میں, اور نماز کی طرف, روزے حج زکوٰۃ کی طرف, اپنے شعائر کی طرف, حرمین الشریفین کی صوت کی طرف, اور کتاب اللہ کے پیام کی طرف, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے الفاظ کی طرف گریبان میں جس دن جھانک لیا, ہمیں پتا چل جائے گا کتنے پانی میں ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ جب قوم اپنے بدلنے کا ارادہ رکھتی ہو تو اللہ اس کی مدد ضرور کرتے ہیں, لیکن اگر خود بدلنے کے ارادے نہ ہوں تو اللہ تعالیٰ پھر دوسرے انداز میں بدلتے ہیں. اس لیے گزارش ہے کہ آپ اور میں اس وقت لوٹ آئیے جب اپنے قدموں پہ چل کے آ سکتے ہیں,
ایک وقت تو لوٹنا ہی ہوتا ہے جب کندھوں پہ اٹھا کے لایا جاتا ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. ان حسین صورتوں کو اچھی سیرت بھی دیجئے اور وہ کتاب و سنت کے بغیر ناممکن ہے. اور صرف سن کر کے نہیں عمل کر کے, عملی دنیا میں اتر کر کے, جب اہل حدیث تھوڑے تھے اور عمل کرنے والے تھے, اللہ کا شکر ہے پوری دنیا میں, اور مسلمان جب تھوڑے تھے عمل کرنے والے تھے پوری دنیا میں عزت تھی, آبرو تھی. آج ہیں تو بہت مگر کیفیت وہی ہے جو حدیث میں بیان ہوئی تھی, سیل رواں پہ خس و خاشاک کی طرح. اللہ تعالیٰ ہم سے کھویا ہوا عروج ہمیں واپس دلائے, ہماری جو بد عملی کی شکلیں ہیں اس سے نکل کے عمل کرنے والا بنائے, اور توحید و سنت کو اپنے دامن میں رکھ کے سینوں میں سجانے والا, اور پھر اس کو خالص طریقے سے مخلص ہو کے آگے پھیلانے والا بنائے. ایک ایک فرد جو ہے وہ دائی اور مبلغ بنے. یہ صرف اکیلے علماء کا کام نہیں, جب یہ ذمہ داریاں لیں گے کندھوں پہ اٹھائیں گے تو انشاءاللہ دن بھی بدلیں گے, راتیں بھی بدلیں گی, اور جو ہمارے موجودہ حالات ہیں یہ بھی تبدیل ہوں گے, اچھے دن آئیں گے, اور حق کا بول بالا ہوگا, باطل کا منہ کالا ہوگا. اقول قولی ھذا وآخر دعوانا.